بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے صبح و شام کو یہ وظیفہ پڑھ لیا، یعنی یہ دعا پڑھ لی، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. اللہ تعالیٰ صبح و شام تک اس کی حفاظت کے لیے مسلح فرشتے بھیجے گا جو شیطان سے اس کی حفاظت کریں گے. اس کے لیے اجر و ثواب واجب کر دینے والی 10 نیکیاں لکھی جائیں گی. اس کے لیے 10 خطرناک قسم کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور اسے 10 مسلمان غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، اور اس دن اس عمل سے زیادہ اجر والا کوئی عمل نہ ہوگا. ترمذی کی حدیث ہے. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے.